برائے خوشی کی جناب سید بلندر صلوات اللہم علی ابن ابی طالب
علیہ السلام وقالا السلام علیکی یا بنت رسول اللہ فقلت علیک السلام یا ابا الحسن ویا امیر المؤمنین فقال یا فاطمت انی اشم عندک رائحة طیبة کأنها رائحة وخی وابن امی رسول اللہ فقلت نعم آہو ما ولدک تحت الکسائے فاقبل علی نحو الکسائے وقال السلام علیک یا رسول اللہ اتاذن لی ان اکونا معکم تحت الکسائے قال له وعلیک السلام یا اخی و یا وصی و خلیفتی و صاحب لوائی قد اذنت لک فدخل علی تحت الکساء ثم آتیت نحو الکساء وقلت السلام علیک یا ابتاہ یا رسول اللہ اتاذن لی ان اکون معکم تحت الکساء قال ولیک السلام یا بنتی ویا بستی قد اذنت لک فدخلت تحت الکساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء اخذ ابي رسول الله بطرف الكساء واومى بيده اليمنى الى السماء وقال اللهم انا هؤلاء اهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودموهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم انا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن آداهم ومحب لمن احبهم انهم مني وانا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل یا ملائکتی و یا سکان سماواتی انی ما خلقت سما مبنیتان ولا ارضان مدهیتان ولا کمران منیران ولا شمسان مزیتان ولا فلکان یدورو ولا بحران یجری ولا فلکان یسری إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجلهم أهل بيت النبوة ومخزن رسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل يا ربي أتاذن لي أن أحبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فحبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله
بالتحيات والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمينة وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء اللهم صل على محمد فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد محمد فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وهفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة اللهم صل على محمد فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيان واصطفاني برسالة نجيان ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا فسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة صلى الله عليه وسلم اللهم صل على اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا
ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. قبلہ جاتے سے چار شیر سلام کے اس میں انٹینشن رکھیں. اور محمد والے محمد صلوات اللہم صلی علی محمد والے محمد. غلام فات ہے بدرو ہنین لکھ دینا غلام فات ہے بدرو بھی سر نہ چھوڑا
जब चीनी हो गिसर से विदा क्या बनी हो गिसे दानियों वो सितम रम का जाता नहीं है। एक सलाम मैंने लिखा था 20 साल पहले, अभी वो थोड़ा याद आ रहा है, पेश करने की सादत हासिल। ये है तासीर गम चेहरों से उदासी नहीं जाती, ये तासीर गम चेहरों से उदासी नहीं जाती, वतन वालों में ज़ैनब आज पहचानी नहीं जाती, ये तासीर वतन तीरों से छन्नी अदा सजदा भी करना है, बदन तीरों से है छन्नी अदा सजदा भी करना है, जमीन करबला पे शाकी पे शानी नहीं जाती, ये तासीर गम कहा ज़ैनब ने होकर मुतसिल शाहे शहीदा से, कहा ज़ैनब ने होकर मुतसिल शाहे शहीदा से, मेरे भैया तुम्हारी लाश पहचानी नहीं जाती, मेरे भैया तुम्हारी लाश पहचानी नहीं जाती, ये तासीर गम कहा ज़ैनब ने नाना, कहा ज़ैनब ने नाना काश उम्मत इतना ही कहती, बरहे ना घर बरहे ना सर बरे दरबार शैदानी नहीं जाती, कहा ज़ैनब ने नाना काश उम्मत इतना ही कहती, बरहे ना सर बरे दरबार से दानी नहीं जाती, कहा ज़ैनब ने अब्दुल्लाह से बादी दे पुरनम, रसन तो खुल चुकी ईज़ाए जिस्मानी नहीं जाती, ये तासीर गम सकीना सो गई, सकीना सो गई आगोश मादर में मगर काज़िम, सकीना सो गई आगोश मादर में मगर काज़िम, दिले मादर से बच्चे की हिरा
सनी नहीं जाती, यह तासीर हम लगाने जा जो दस्ते शहर में हो गए खामोश, दिले मादर से असगर की सूरत पहचानी नहीं जाती, यह तासीर पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु दीगर सलावा एक मरतबा इन तमाम ज़ाकिरीन की सेहत और सलामती के लिए बुलंदर सलावात अमीन मुमनात। सबसे पहले कुछ ऐलानात समाप्त फरमाएं। हमारे एक बहुत ही अजीज भाई रजा रशियन रजा रिजवी साहब बहुत अलील हैं। आप तमाम अमीन मुमनात से गुजारिश है कि उनकी सेहत खुली और बहुत जल्द शिफाए कामला के लिए और सैयदा ताहिरा फातिमा ज़ैदी बिनते सैयद ज़हूर हुसैन ज़ैदी के बुलंदी दर्जात के लिए 5 मरतबा बुलंदर सलावात पढ़िए। मरहूमा के दर्जा बुलंद फरमाएं, अपनी गुरबत में जगह अता फरमाएं और मौला रजा भाई को जल्द अज जल्द शफा याब करें और हमारे साथ इस इबादत में शरीक होने के लिए जल्द अज जल्द उनको सेहत की तंदुरुस्ती अता फरमाएं। चांद रात से जो कि गालिबन 6 या 7 जुलाई लेकिन मोस्ट प्रॉबली संडे 7 जुलाई से इमाम बारगाह हलीम वलीउल्लाह में मुहर्रम हराम के अशर अव्वल का आगाज़ शुरू हो जाएगा, जिससे बैन-उल-अक़वामी शोहरत याफ्ता हमारे मुमताज़ आलम-ए-दीन इंडिया से तशरीफ़ ला रहे हैं अलामा असद यावर साहब, जो कि चांद रात से लेके स्वयं तक की मजालिस से इमाम बारगाह हलीम वलीउल्लाह में खिताब फरमाएंगे। आप तमाम अपने मोहनात से गुजारिश है कि अशर अव्वल की इन तमाम मजालिस में भरपूर अंदाज से शिरकत फरमाएँ। एक मरतबा सलावात आज इमाम बारगाह हलीम वलीउल्लाह में मजलिस शहादत तिफलान मुस्लिम सरकार अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद मुनक़िद की जा रही है। बाद मजलिस तबू ज़ियारत बरामद की जाएगी। इस मजालिस से हमारे मुमताज़ आलम-ए-दीन बैन-उल-अक़वामी शोहरत याफ्ता मुफस्सिर कुरान अलामा हाफिज़ असदुल हुसैन साहब, जो कि पाकिस्तान से हमारी दावत पर तशरीफ़ लाए और आपने विलायत की जो वकालत कदीर के जश्न में भी हम तक पहुँचाई हमें अता की, बारगाह अलीम वलीउल्लाह आपका तहे दिल से मशहूर ममनून है कि आप ये दूसरी दफ़ा शिकागो में हमारी दावत पे हमारे इस बारगाह में हमारी इस इबादत में शरीक होने के लिए तशरीफ़ लाए और आपने हमें शर्फ बख्शा। आप तमाम ममनून ममनात से गुजारिश है कि किबला की सेहत वाली लंबी ज़िंदगी के लिए एक दफ़ा बुलंदर सलावात। अब मैं बिला किसी ताखीर मुल्तमिस हूँ किबला अलामा हाफिज़ असदुल हुसैन साहब से कि वो ज़ेरे मिंबर हों और मजलिस अज़ा से खिताब फरमाएं। नाराय तकबीर नाराय रिसालत नाराय हैदरी नाराय विलायत नाराय विलायत नाराय सलावा।
علی محمد صلوات اللهم صل علی محمد وعلی محمد برائے خوشنودی جناب سیدہ بلند تر صلوات اللهم صل علی محمد وعلی محمد تربیے مرکما صلوات اللهم صل علی محمد ایک مرتبہ سارا پھر بھی ایک مرتبہ سارا پھر بھی ایک مرتبہ سارا پانچویں مرتبہ بلند تر صلوات بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لأہلِ والصلاۃ علی اہلہا اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم وکأیّن من قریۃ اتت عن امر ربها ورسلہ فحاسبناها حسابا شدیدا وعذبناها عذابا نکرا فذاقت وبال امرها وکان عاقبت امرها خسرا پھر بھی ذرا بلند تر میں نے آپ کے سامنے 28 پارہ سورہ طلاق کی اس سورت کا نام اللہ نے طلاق نام رکھا طلاق ظاہر ہے کہ لفظ ہی ایسی ہے لیکن خالق نے اس سورت کا نام طلاق رکھا لیکن آپ خوش ہو جائیں نام تو طلاق کا رکھا ذکر ولایت علی کا کیا جانے طلاق سے اس کا کیا تعلق ہے ٹھیک ہو گیا اس میں خلاق دو عالم ارشاد فرما رہا ہے یہ انتہائی اہم یہ بنیادی ہے اسلام اور دین کا مسئلہ جو میں نے شروع کیا ہے جسے کہتے ہیں عالم زر دیکھیں آپ نے کبھی کسی مفسر نے ہمارے شیعہ نے مجمل بیان سے لے کے اس وقت تک اس کا ذکر تک نہیں کیا جس کا ذکر سب سے پہلے بنیاد ہے دین کے شروع ہونے کی دین بعد میں شروع ہو اس کی حقیقت پہلے معلوم کتنی ضروری اسلام چل نہیں سکتا جب تک کہ اس کا ہمیں علم نہ دیکھیں ہماری کتنی ابھی سے میں لفظ کو کتا کہوں بس کتنی ہی ہماری اس بات میں دوری ہے کہ اصل کو ہم ذکر نہیں کرتے اس کا ذکر کرنا میں نے آج چونکہ سال ثواب کی بھی مجلس ہے اسی لیے میں نے ضروری سمجھا کہ نعرے تو ہم ہر وقت لگاتے ہیں یہ پوری بحث آپ تک میں تفصیل کے ساتھ آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں تاکہ حقیقت معلوم ہو کہ اصل دین ہے کون حقیقت دین ہے کیا وہ کون سی شے ہے جو توحید کی مشیت ہے توحید کسے چاہتی ہے ہم نے ہمارا چاہنا نہیں قرآن میں چاہنا ہی توحید کا ہے اے آل محمد تم چاہتے ہی وہی ہو جو میں چاہتا ہوں وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ اے آل محمد
تم چاہتے ہی وہی ہو جو میں چاہتا ہوں. تو اس کا اردو ترجمہ یہ ہو سکتا ہے، اے آل محمد میں نے تمہیں دنیا میں بھیجا، تم نے وہ کیا جو میں نے چاہا. توحید فرما رہی ہے، میں نے تمہیں دنیا میں بھیجا، تم نے وہ کیا جو میں نے چاہا، اب قیامت میں میں وہ کروں گا جو تم چاہو گے. اسی بحث کو میں آگے بڑھانا چاہتا ہوں، اور یہ بحث ذرا سننا ہے، جناب غور سے بھی سننا ہے، مجبور ہو کے بھی سننا ہے، جو بھی ہے میں نے سنانا ہی ضروری چاہتا ہوں. آج آپ کی مرضی ہوگی، جب اس کی افادیت سامنے آئے گی پھر آپ کو معلوم ہوگا کہ اس کا بیان ہونا کتنا ضروری ہے. وہ ابھی تک میرے حساب میں یہاں بیان نہیں ہوا، اس آئے کریمہ میں کوئی بیان نہیں ہوا، اگر ہوا ہوگا شاید ایسی تفصیل نہ ہو جو میں ابھی بیان، اور وہ بھی قرآن سے، کہ میں اپنی زبان سے نہیں توحید کی زبان سے. سبحان اللہ، خالق ارشاد فرما رہا ہے، دیکھیں بات شروع ہو گئی. وَقَعَيَّمْ مِنْ قَرِيَتِمْ، اللہ فرما رہا ہے اور، قرآن سے پہلے اور کہتا، اے اللہ تیرا قرآن ہے، قرآن سے پہلے اور کیوں کہتا ہے؟ فرمایا یہی بتانا ہے لوگوں کو، جس کا اور ختم نہ ہو اسے اللہ کہتے ہیں. بلوتا اور کوئی شے ہے، خدا جانے علم کی انتہا ہی نہیں، ان کا تصور دعا رکھتے ہیں ہمارے اذہان سے ماورا کمال کا نام. ذاکا این، این معنی کچھ، کچھ سارے نہیں، اور اس کچھ کی تاکید آگے من آ رہی ہے. من جزیہ، جز کہتے ہیں کل کو نہیں، کل میں کچھ، یہ آدھا بھی نہیں کچھ، یہ من کہنا. پاکا این کچھ قریتیں، کچھ گاؤں تھے، اللہ فرما رہا ہے کچھ قریے تھے، قریے معنی گاؤں، اے اللہ گاؤں کہہ رہا ہے. معلوم ہوتا ہے قریا بھی گاؤں بھی ایک جگہ کا نام ہے کہ جس کا ذکر قرآن میں آنا ضروری ہے. جب قریے کا ذکر ضروری ہے تو قریے کے مقابلے میں آتا ہے مدینہ، خدا جانے پھر مدینے کا ذکر کیسا ہونا چاہیے. اب رسول نے فرمایا انا مدینہ تو العلم و علی بابو، میں علم کا قریا نہیں، خوش ہو، میں علم کا قریا نہیں، میں علم کا مدینہ. قریا چھوٹے گاؤں کو کہتے، بستی کو کہتے. لغت میں مدینہ اس کو کہا جاتا ہے جس میں ہر ضرورت کی شے موجود ہے. میرے خیال لغت نہیں سمجھا، جہاں اللہ کی ہر ضرورت موجود ہو اسے مصطفیٰ کہتے ہیں. اور کچھ من قریت، کچھ گاؤں، لفظ گاؤں کہا جاتا ہے وہاں، گاؤں مراد صرف سمجھانے کے لیے، مراد گاؤں والے ہوتے ہیں. امریکہ جو لفظ کہی جائے گی امریکہ والے مفہوم لیا جائے، کچھ قریا والے تھے، گاؤں والے تھے. ان گاؤں والوں نے کیا کیا؟ دیکھیں جب اللہ کہے گا تو وہ حقیقت ہوگا، اور حقیقت کے لیے لفظ، اس حقیقت، وہ لفظ حقیقت میں موجود ہوگا. واقعی من، پریشان نہیں ہوا، مجھے ذرا تشریح سے بیان کر دیا، اب بتائیے اس کے مزاج کے عادی ہیں یا نہیں. ایسی صلوات پڑھیں جیسے لائق ہے. کچھ قریا تھے، بستیاں تھیں، ان بستیوں نے، بستی والوں نے کیا کیا؟ اب دیکھیں جہاں توحید، پورے قرآن میں ایک لفظ ہے، یہاں اتت،
अतत ऐन ते ती पूरी लुगत कुरान में एक ही मर्तबा आया। इसी आया खुदा जाने वो कितना वजन रखता है, तो पूरे कुरान में ये अता ऐन के अता यदु अतवन ये मस्तर है। अता के माने हैं, एक होता है इनकार, एक होता है सरकशी करके इनकार। इनकार भी इनकार, देखो इनकार भी इनकार, लेकिन उस इनकार को और ज्यादा वजन देने के लिए सरकशी की लफ्ज को लगा देना अतत, वो अतत की लफ्ज कि उस गांव वालों ने क्या किया, अतत सिर्फ इनकार नहीं किया, सरकश होकर इनकार किया। खुदा जाने जिसे अल्लाह सरकशी कहे वो कितना हो, जिसे अल्लाह कहे सरकश होकर और एक लफ्ज मुख्तस कर दे उनके लिए, तो उनकी सरकशी का पता नहीं कितनी सरकशी होगी। जिसे कुरान कह रहा और अल्लाह कह रहा, उन्होंने सरकश होकर, हम तो जो फरमानी है इबला सही सरकार, सरकश होकर उन्होंने क्या किया, सरकश होकर इकरार किया किसका, अन अम्रे रब्बे हा, अपने रब के अम्र का इनकार किया, रब का नहीं, रब का इनकार नहीं किया, रब के अम्र का इनकार, रब को मानते थे फकत अम्र का इनकार किया। कितनी बड़ी क्या कहने, अतः सरकश होकर इनकार किया किसका, अन अम्रे रब्बे, अपने रब के अम्र का। खुदा जाने वो अम्र क्या है, अब मैं लफ्ज कह के आपको इस अम्र के बारे में एक जुमला कहता हूँ। पूछा गया मौला दीन क्या है, हुजूर अली अलैहि सलाम फरमाते अदीन अत्ताजीमो ले अम्रिल्लाह, पूरा दीन ही अल्लाह के अम्र की ताजीम है। दीन इबादत का नाम नहीं है, दीन अमर की ताजीम का नाम है। जब अल्लाह ताजीम कहे तो खुदा जाने वो ताजीम कितना होगी। उन्होंने सरकश होकर अपने रब के अम्र का इनकार किया। अली फरमाते हैं नहन वो अम्रुल्लाह, वो अम्र हम हैं। और आपकी खुशी के लिए ये अम्र भी है और उलेल अम्र भी है। अहम शायद थी, इसलिए अल्लाह ने इताअत में क्या फरमाया, या अय्युहल लजीना आमनु अतीउल्लाह, इताअत करो अल्लाह की और उसके रसूल की, व उलेल अम्रे मिनकुम, उसकी जो तुम में उलेल अम्र होके आए। मालूम हो गया इताअतें दो नहीं तीन, एक अल्लाह की इताअत, एक रसूल की इताअत और एक उलेल अम्र की इताअत। इका इकरार उन्होंने रसूल का नहीं किया, पहले अम्र का इनकार किया। अतत सरकश हो, यही सरकश हो, तेरा तवज्जो दी, सरकश होकर उन्होंने अपने रब के अम्र का इनकार किया, व रसूले ही और उनके रसूलों का भी इनकार किया। मालूम होता है रसूलों का मकाम बाद में आया, अम्र का इनकार पहले आया।
دیکھے رسول آئے انبیاء آئے یا نہیں نبی بھی آئے رسول بھی آئے کیا کرنے کے لیے اسی امر کو منوانے کے لیے غور نہیں فرما رہے نماز روزہ نہیں اسی امر کو منوانے کے لیے پہلے امر مانو پھر نماز پڑھو آئے کون ہے رسول اچھا اس کا تصور کیا بنا اچھا میں تھوڑا سا تصور دیتا ہوں بسم اللہ آئے اور آ کے اس امر کو منوا کے رسول امر کو منوا رہے ہیں امر کو منوا کے آخر میں کہتے ہیں بھائی ہم بھی رسول ہیں ہمیں بھی مان لو صدقے میں مانے جا رہے ہیں سارا نظام ہی تو اتنا اہتمام کیا لیکن پورے دین میں کوئی اور اہتمام ہوا آپ فرمائیں اتنی خاتم المرسلین سرکار کا اہتمام نہیں ہوا کسی نبی کا اہتمام نہیں ہوا علی کا اہتمام کیوں ہوا درمان و دین میں جب تک علی نہیں ہوگا کتنی واجب ہو گیا کتنی واجب ہو گیا اولی الامر دنیا نہ مانے ان کے اتت ان امر ربہا رسول انہوں نے سخت سرکش ہو کر سرکش معلوم ہوتا ہے سرکشی تھی تبھی تو لفظ بنی اگر سر سے انکار ہوتا تو انکار کی جہادہ کی لفظ موجود ہے لیکن جہادہ کی لفظ نہیں سرکش ہو کر پورے قرآن میں ایک ہی لفظ ہے اتنی سرکش ہو کر انہوں نے اپنے رب کا انکار کیا امر کا انکار کیا اور رسولوں کا بھی انکار اب ڈھونڈنا ہے وہ انکار کہاں ہوا بات آپ کی ہو رہی اس میں آپ بھی شامل ہیں آپ نے کہاں اقرار کیا اور کہاں انکار کیا انکار کر کے نہیں یہ آنے والے پیدا ہونے والے مخلوق کریں گے تو انکار بھی انہوں نے کرنا ہے اور اقرار بھی انہوں نے کرنا جب کرنا ہے تو پھر اقرار والے اور ہیں انکار والے انکار کیا اتت ذرا مشکل شروع ہو یہ وہ وقت ہے جب اللہ نے وَإِذْ أَخَذَ نواں پارہ سورہ آراف 172 نمبر آیت وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ خبردار اب قیامت میں نہ کہنا ہماری کی ولایت کو جانتے نہیں معلوم ہوا اللہ اتنا جنوانا چاہتا ہے جس کی حد ہی نہیں جناب آدم کیا لگتے ہیں ہمارے باپ نہیں لگتے دادا
آخر کسی کے تو باپ ہے نا. ٹھیک چلو کوئی حد نہیں. اب جناب جناب آدم کی جو نسل آدم ذریت ہے اللہ نے اس سے عہد لیا. علی علیہ السلام فرماتے ہیں عہد لینے کے لیے سامنے ہونا ضروری ہے, عہد لینے کے لیے الفاظوں کا ہونا ضروری ہے, عہد لینے کے لیے بولنے والا ہونا ضروری ہے, عہد لینے کے لیے سامعین کا ہونا ضروری ہے. اللہ سامنے آ نہیں سکتا, بول نہیں سکتا. وہ عہد لینے والا میں علی ابن ابی طالب. اب نسل آدم سے جتنی اولاد آدم ابھی تو جاری ہے اور کہاں تک رہے گی, جتنی اولاد آدم ہے اس اولاد آدم کے لیے جناب علی فرماتے ہیں ہم کل کر لیکن کل کر توجہ فرمائیں. جناب آدم کا جسد موجود ہے, اللہ فرماتا ہے ویزا سویت ہوں جب میں اسے درست کر دوں. اللہ درست کرنا کیفیت ہے, اگر تجھ میں کیفیت ہے تو اللہ نہیں رہے. کیفیت وہ ہوتی ہے جو کبھی ہے کبھی نہیں ہے, وہ صفت کبھی ہے کبھی نہیں ہے, وہ اللہ نہیں ہے. اللہ یہ راضی ہونا کیفیت, ناراض ہونا کیفیت. اللہ کبھی راضی ہو کبھی ناراض ہو وہ اللہ. اللہ کبھی راضی ہو کبھی ناراض ہو اللہ. اسی لیے اللہ نے اپنی کیفیتوں کا مظہر 14 کو بنایا. اسی لیے یہ بات ہونا ہے لینے والا پھر کون ہونا چاہے. روح پھونکنا کیفیت ہے. اللہ نے فرمایا جب میں روح پھونک دوں اے اللہ تو میں نہ فرماؤں گا. آواز آئی ہے اے اللہ پھونکنا روح. پھر کس کو بنایا؟ علی کو بنا کے اللہ اللہ رہ گیا. خطبہ افتخاریہ میں سرکار نے سارا کچھ فرما دیا. ٹھیک ہو گیا, ابھی نہیں پڑھی حالات ابھی پتہ مل رہی ہے. ٹھیک ہو گیا. اب جناب سرکار فرماتے ہیں کہ میں نے جناب آدم میں روح پھونکنے والا جناب علی ابن ابی طالب. چلو آپ ہیں اللہ نے پھونکی ہے تو پھر جو قادر تو وہ ہے, لیکن پھونکنا جو ہے وہ کیفیت ہے. جب درست کرنا کیفیت ہے تو علی فرماتے ہیں آدم کے اس جسد کو خمیر کرنے والا 40 صباحا میں علی ابن ابی طالب. میری بات ٹھیک ہو رہی ہے, یہ سنتے جائیں. جناب علی فرماتے ہیں اب میں نے چونکہ نسل آدم میں ہر آدمی کے دینت کا ایک ایک قطرہ پورے نسل انسانی کا سارا قطرے کا مجموعہ ہی وجود آدم ہے. ایک ایک قطرہ ہمارا قطرہ قطرہ جناب آدم میں موجود ہے اللہ تعالیٰ حکیم. اب جناب علی فرماتے ہیں میں نے جب جناب آدم روح پھونکی اٹھ کے بیٹھ گئے, میں نے جناب آدم کے پشت پر ہاتھ پھیرا. ہاتھ نہیں ید اللہ, ہاتھ پھیرا. جتنی
نسل آدم قیامت تک اللہ قیامت تک نسل آدم نے آدم سے اولاد آدم میں آنا تھا اللہ وہ زر کی شکل میں زال رے زر جس کو کہتے ہیں عالم زر سبحان اللہ سبحان اس کے بارے مفسر لکھے کسی شیعہ نے مجبور بیان سے لے گئی یہاں تک عالم زر زر کہتے ہیں نہ بڑا نہ درمیانہ چیمٹی کو کہتے ہیں اس میں میں بھی شامل تھا آپ بتے رہے تھے میں بھی تھا ایک ہی زمانے کے لوگ ہیں عالم یعنی زر کی شکل میں نکل کر یہ سارے اولاد آدم زر کی شکل میں نکل کر وادی روحا وہ مکہ مدینہ کے درمیان میں ہے وہاں آ کر کھڑے ہو گئے ابھی اولاد آدم کی آگے اولاد آئی نہیں جناب علی نے ان کو پشتوں سے نکال دیا جب پشتوں کو نکال کے سامنے وجود میں ظاہر کر دے پھر مانو اللہ قیامت برپا نہیں کرے گا قیامت علی برپا زر کی شکل میں سارے آدم کے انبیاء زر کی شکل میں کھڑے نبی زر کی شکل میں کھڑے رسول زر کی شکل میں آپ سارے زر کی شکل میں کھڑے میں بھی اسی میں شامل زمانے کے لوگ جب زر کی صورت میں آ کے ساری اولاد آدم زر کی شکل میں آ کے کھڑی ہو گئی جناب علی فرماتے ہیں ان سے تین عہد لینے تھے وعدے لینے تھے آپ آپ کو زر کی شکل میں سامنے کر کے تین عہد لیے اللہ خوش نہیں ہوئے عہد کر کے آئے ہیں آپ گئے بھول اسی یاد دہانی کے لیے تو نبی بھیجے گئے تین عہد لیے آپ سے عہد وہ عالم زر میں عہد لیے ابھی دیکھیں میں قرآن پڑھ رہا ہوں ابھی شروع کرتے ہیں وہاں تنگ تمام نسل آدم زر کی شکل میں کھڑی ان سے تین عہد لینے تھے اللہ کی ربوبیت کا محمد مصطفیٰ کی نبوت کا جناب علیہ اور اولاد معصومین کی امامت کا دین بعد میں چلا ہے عہد پہلے لے لیا گیا دین پابند ہو گیا جو دین کو لے جانے والے ہیں جب تک ان کا نام نہیں آئے گا دین چل سکتا ہی نہیں ضروری ہوگا اب جناب زر کی شکل میں ان سے تین عہد لینے تھے ہم سے آپ سے آپ سے لیے آپ تو بھول گئے کو بتائیے نہ نہ یاد ہے کوئی بالکل نہیں صحیح ہوتے نا آپ پڑھ رہے تھے تھوڑا سا اشارہ کیا ہے لیکن آگے نہیں بڑھے پہلے آپ پڑھ رہے اچھا جناب علی فرماتے ہیں کہ میں نہیں کیونکہ ان سے تین عہد لینی تھی اب بھی چیمٹی کی شکل میں ہم تھے ان کو تین عہدوں کے لیے سرکار امیر المومنین نے بلا تشبیہ اپنا دست مبارک ان کے اوپر سے پھیرنا شروع کیا یہ خوش نہیں ہوئے جس کا ہاتھ نبیوں کو بھی علم دے دے پھیرتے جب سرکار فرماتے ہیں کہ میرا ہاتھ سب سے آخر میں جا کے پہنچ گیا جتنے تھے
تو اس عہد کو تینوں عہدوں کو سمجھنے کے بھی لائق ہو گئے اور اقرار کرنے میں بھی با اختیار ہو گئے. اختیار بھی مجبور نہیں سبحان با اختیار بھی ہو گئے سبحان اور اقرار کرنے کے عالم بھی ہو گئے. کیا اب پہلا جناب علی علیہ السلام نے آپ سے اقرار کیا آپ بھی تھے میں بھی تھا. جلدی جلدی بتا دوں یا گل چنگی لگ رہی ہے ایک گل میں پہلا عہد لیا الستو بربکم کیا میں تمہارا رب نہیں. اب یہاں عربی نقطۂ نظر سے اگر یہاں کہہ دیا جاتا یا کیا کہا گیا کالو بلا کیا کالو جمع ہے تو پھر مانو مانو کوئی تھے جنہوں نے کالو بلا کہا موجود تھے جنہوں نے کالو بلا کہا. اقرار امت سے لیا گیا بارہ سے نہیں. کالو جمع کی لفظ کالو بلا اگر یہ کالو کالو میں سب سے پہلے کون آئے گا سرکاری تو آئے تب کہا الستو بربکم کیا میں تمہارا رب نہیں تمہارا رب نہیں ہوں. اللہ دیکھیں کیسی بات ہوگی رب منوا رہا ہے علی خدا جانے پھر جناب علی کو اللہ نے رب کے حیثیت سے کہا اب جناب جناب علی علیہ السلام نے پہلا عہد لیا سب سے پہلے کالو بلا میں رسول خدا نے فرمایا نام نہیں کہا. اگر نام کہا یہ جملہ جو ہے نا قضیہ سالبہ ہے نفی کیا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں منطق میں قضیہ سالبہ ہے. اگر میں کہوں آپ کو کیا میں انسان نہیں ہوں آپ کہیں نام تو میں انسان ہی ختم ہو گیا. لیکن یہاں اگر آپ کالو بلا کہیں گے ہاں میں انسان ہوں خدا گواہ اللہ کی اس ہاں نے تو اسے رب منوا دیا. اب جو کہتا ہے جبریل نے پڑھایا ہے جبریل تو ابھی پیدا ہی نہیں ہوا تھا. کالو بلا کون کہنے والے ہیں اب جو وجود ہی نہیں ہوا. کالو بلا نام کہنے سے وجود ہی ختم ہو جاتا بلا ہاں تو ہمارا رب ہے. جب رسول خدا نے ہاں کی جناب علی بھی شامل سارے معصومین شامل انہوں نے ہاں کی نبیوں نے رسولوں نے مومنین نے متقین نے زاہدین نے عابدین نے جنہوں نے پہلے یہاں آ کے ہونا ہے ہوئے نہیں. صلاحیت علی کے ہاتھ نے دے دی انہوں نے ہاں کہا ہاں تو ہمارا رب خدا کے لیے یہ دیکھے اگر رہ جائے مجھے روک دے میں یہی سمجھا کہ میں جاؤں میرا آنا میں سمجھتا میں کامیاب الستو بربکم کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. یہ کلیہ سالبہ کو کالو بلا سے کہنا نام نہیں کہنا استسلام ہو جائے گا پھر ختم اللہ بھی نہیں رہے گا. کالو بلا کا ہے تو ہمارا رب ہے. دوسرا وہ محمد النبیوں کو محمد مصطفیٰ تمہارے نبی ہیں. رسول نے فرمایا کالو بلا جناب علی پہلے انہوں نے کہا ساروں نے کہا پھر آپ نے کہا میں نے کہا آپ اقرار کر کے آئے ہیں رب کا بھی اور بھی فرمایا اللہ کا بات کر دیا. آپ کیا سمجھ رہے ہیں وہاں عدالت ہوگی ایسے چلو جی آپ نے سمجھا کہ چلو جی نہ بڑے آدمی ہو جانا چلو جی نہیں ہے
کالو بلا آپ نے اور میں نے بھی کہا کالو بلا کالو بلا اب میں جملہ کہہ دوں اگر اگر میرے ساتھ ہے اگر کالو بلا ہم کہیں اچھا لگ رہا ہے اگر وہ کہے ہاں اچھا لگا ہے سمجھ لو اس نے ہاں کی تھی ہمیں سمجھ آتا ہے کالو بلا سرکار دو عالم نے فرمایا ہاں تو ہمارا رب ہے پھر محمد اور نبیوں کو پھر سرکار دو عالم جناب علی معصومین نے کالو بلا نبیوں نے سال ترتیب سے کتنا وقت لگا کالو بلا کہنے میں کوئی تھوڑا وقت نہیں لگا ساری دنیا کالو بلا کہے گی وہاں کیا ہوا کہ کالو بلا دوسرا بھی عہد مانا گیا اور خوش ہو یہی یاد رکھ لیا آپ نے میرے آنا مقصد مجلس کا مان بالکل جس کی مجلس آئے ہوگی ان شاء اللہ وہ بھی سن رہے ہیں میری آواز کو یقیناً اس کی روح موجود ہے اگر ان کے کوئی قریبی عزیز ہیں تو شاید ہو سکتا ہے وہ خواب میں بھی کہیں ہاں ہاں صحیح کہا گیا قرآن کی بات کر رہا ہوں خیال کرائے سے تیسرا ہے وہ علی اماموں کو وہ اولاد المعصومین ائمتوں کو اس کی اولاد معصومین تمہارے امام ہیں اب رسول نے فرمایا ہاں سارو نے کہا ہاں ہاں تو معلوم ہو گیا دین بعد میں چلا عالم زر میں تین امتحان لیے گئے اللہ کی ربوبیت کا محمد مصطفیٰ کی نبوت کا علی علیہ السلام کی امامت کا اس امامت کو ولایت کہتے آپ اس کا اقرار کر کے آئے اب کوئی یاد نہیں رہا یاد نہیں رہا نا اسی یاد دہانی کے لیے کن کو بھیجا انہی نبیوں کو بھیجا اسی اقرار کی یاد دہانی کے لیے سبحان اللہ تو میں ابھی قرآن سے بحث کرتا ہوں بسم اللہ ٹھیک ہے اب جناب سرکار دو عالم فرماتے ہیں ہم غور کرائیں بسم اللہ یہ ٹیپ ہو رہا ہے یہ کرنا صحیح ضروری ہے ہو رہی ہے اچھا بس چلنا چلنا دے مجھے ابھی یاد آیا یہ وہ باتیں ہیں جو کبھی بیان نہیں ہوتی ضروری ہیں بسم اللہ اور ہمارے جو خاص موضوع ہیں ان کو بیان کرنا بسم اللہ ہمارا فریضہ ہوتا ہے بسم اللہ اب جناب فرماتے ہیں کہ اس دن اللہ نے جنہوں بہت سے لوگوں نے ان تینوں عہدوں کا دل سے اقرار کیا کیا کہہ رہے اس کو اللہ نے اقرار کہا وہ اقرار ہے جو عالم زر میں ہو چکا ہے جنہوں نے وہاں اقرار کیا عالم زر میں اسے اقرار کہا گیا وہیں بہت سو نے زبان سے تو اقرار کیا مگر دل سے اقرار نہیں کیا منہ سے تو کہا دل سے نہیں کہا اللہ نے اسے انکار کہا خوش ہو جاؤ اب اللہ نے کل نسل آدم سے اقرار بھی لے لیا اور انکار بھی لے لیا انکار اقرار کے مقابلے میں جنت بنائی انکار کے مقابلے میں جہنم بنائی اقرار کے مقابلے میں جنت بنائی انکار کے مقابلے میں جہنم بنائی اب حضرت رسول پاک کی حدیث موجود ہے یہی اپلائی کرتی ہے اے علی اگر ساری دنیا تیری ولایت میں جمع ہو جاتی اللہ جہنم پیدا ہی علی ہر دم علی نعرہ حیدر
پھر سرکار فرماتے ہیں اسی اقرار کے مقابلے میں روحیں بنی، اسی انکار کے مقابلے میں روحیں بنی، اسی اقرار کے مقابلے میں تینت بنی. اسی انکار کے مقابلے میں تینت بنی، انکار کی بھی تینت بنی، اقرار کی بھی تینت بنی. جلدی جلدی بات کو آگے بڑھائیں. سرکار نے اسرا، یہ جب اللہ سے حدیث موجود، اسرا بعضہم خلاف ما اظہر، بہت سو نے اسرا معنی چھپا لیا اس کا خلاف جو انہوں نے منہ سے کہا. کہ بہت سارے لوگوں نے زبان سے تو کہا دل سے نہیں کہا. اب اللہ نے اقرار کے مقابلے میں جنت بنا کے یہ فرمایا، یہ بات یاد رکھیں، جنہوں نے وہاں اقرار کیا ہے اس دنیا میں بشری لباس میں آ کے اس اقرار کو بھول گئے، چونکہ بشریت کا تقاضا ہی بھول جانا ہے. اسی اقرار کو یاد دہانی کرانے کے لیے اللہ نے انبیاء بھیجے، رسول بھیجے، کہ جاؤ جا کے ان کو اس کا اقرار کرو، یاد دہانی کراؤ. اب اس رسول آئے تھے یاد دہانی کرانے کے لیے، اتت ان امر ربہا، تو اس کریا والوں نے اس رب کے امر کا انکار کر دیا. یہ وہ انکاری ہیں جنہوں نے عالم زر میں انکار کیا. سرکار فرماتے ہیں جنہوں نے عالم زر میں اقرار کیا وہ یہاں آ کے یاد دہانی پر فوراً اقرار کر لیں گے، فوراً ان کی ولایت توحید کو مان لیں گے، اقرار کر لیں گے. جنہوں نے وہاں انکار کیا لاکھ نبی کہیں گے، بے شمار ان امر ربیا. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے وہاں انکار کیا تھا، بے شمار ان کے لیے آتا تھا ان امر ربیا بھروس نہیں. اب اللہ کیا کہتا ہے، فحاسبنا حسابا شدیدا. اب یہ باب مفعلہ ہے، اس میں مبالغہ ہوتا ہے. فحاسبناہ، اب اللہ کہتا ہے ہم نے انکار کرنے والوں کا، لوگوں کا ایسا حساب لے لیا، حسابا شدیدا، ان کا شدید حساب لے لیا. اچھا آپ کو خوشخبری سناؤں، پریشان ہو گیا. اب حساب شدید، ہم نے ان کا شدید حساب لیا، منکرین کا شدید حساب ہوگا، لے لیا، لے لیا، قیامت کی بات بعد میں ہوگی، یہاں لے لیا، یہاں پریشانی. معلوم ہوا منکرین کو اللہ اس دنیا میں دیکھنا بھی نہیں چاہتا، رکھنا بھی نہیں چاہتا. اللہ نے ان سے شدید حساب لے لیا. اب آپ کو خوشخبری سنا دوں، جنہوں نے اقرار کیا وہ بے حساب جائیں گے. اچھا نہیں لگ گیا تو پھر کیا ہوگا، حساب کے مقابلے میں بے حساب ہوگا یا نہیں؟ قرآن بغیر حساب کہہ رہا ہے یا نہیں؟ کون ہے کن کے لیے بغیر حساب آیا؟ کوئی تو ہے نا. پھر دلیل آ گئی کہ جو عالم زر کا اقرار کر لے گا وہ بے حساب جائے، خوش ہو جائے، آپ کے لیے خوشخبری ہے. اچھا جناب، وعذبناها عذابا نکرا، اور ہم نے ان کو نامعلوم، نکرا معنی نامعلوم عذاب دیا. اللہ، جس عذاب کو تم معلوم بھی نہیں کر سکتے، ایسا عذاب. اللہ اللہ اللہ، ان کو بغیر حساب، حساب شدید لیا. عذابا نکرا فذاقت وبال امرها، ترا تو جلدی آنے کے لیے وقت اور زیادہ لگے گا، پریشان تو نہیں. فذاقت وبال امرها، وہ اپنے اس امر کے انکار کا
ذائقہ چکھ چکے ہیں. گل سمجھ لو موت کا ذائقہ اسی انکار والوں کے لیے ہے. اور جنہوں نے انکار کیا اس کا انجام گھاٹا ہی گھاٹا. انجام گھاٹا ہی گھاٹا. آج یہی ہوئی آٹھ اور نو نمبر آئے دس شروع کرتے ہیں. اب آپ کی توجہ ہو جائے ایسی صلوات پڑھیں جو صلوات نہیں میرا خیال پیچھو میں یہی شکل لگ جائے صحیح نے صحیح فرما دی. چلو ہم تو میں معلوم ہو گیا اب میں نے جان نہیں چھوڑ لیا. یہ موضوع کتنے اہم ہے نہیں کرتے پاکستان میں نہیں کرتے سوائے میرے کسی نے نہیں کیا نہ کرے گا کوئی. معلوم ہو گیا جنہوں نے انکار کیا اللہ نے ان کا حساب دنیا میں لے لیا. ٹھیک ہے ابھی آخرت آئی نہیں. یہی جملہ میں نے ابھی کہا اے اللہ اتنی جلدی حساب کیوں لے لی. جلدی حساب لینا دلیل ہے کہ یہ جلدی جہنم میں چلے. جب بھی قیامت ہوگی وہ حساب وہ ہوگا. جلدی جلدی آپ لوگوں کی بات آپ میں بھی بہت سارے تھے جنہوں نے انکار کیا کیا یا نہیں بات سمجھ آ رہی ہے. رسول خدا سے لے کے وہ قیامت تک یہ نسل جا رہی ہے یہ کس کی امت ہے رسول بات ہے یا نہیں. ان میں بھی تو انکاری تھے یا کیا کہہ رہا تھا ہم رسول پاک کی امت ہیں آخر ہم میں سے بھی تو منکرین تھے ان کو عذاب نہیں دیے. اب اللہ منکرین کے لیے گلاس کہتا وہ جنہوں نے رسول خدا کی امت میں سے جو منکرین ہیں اللہ نے ان کو ان کی زندگی میں عذاب نہیں دیا. دلیل کیا دیا اللہ نے وَأَنْتَ فِيهِمْ میرے حبیب تو جو ان میں موجود ہے رسول خدا کے صدقے میں ہمیں عذاب نہیں دیا. اب جنہوں نے انکار کیا سمجھے پہ اسے انکار کیا اعد اللہ لہم عذابا شدیدا اللہ نے ان کے لیے عذاب شدید تیار کر رکھا ہے. ادھر مرے ادھر عذاب میں مبتلا جنہوں نے انکار کیا بے شمار اللہ انکار والوں کے لیے اعد اللہ لہم لہم کن کے لیے ان کے لیے لکھا ہوا آپ کے کسی نے نہیں لکھا ان کو میں کیا کریں تو کون ہے جنہوں نے انکار ولایت کیا تینوں کا انکار کیا ان کے لیے اللہ نے کیا کیا تیار کر کے رکھ دیا اعد اللہ لہم عذابا شدیدا ان کے لیے شدید عذاب تیار کر رکھا. عذبناها عذابا شدیدا اعد اللہ لہم عذابا شدیدا اللہ ان کے لیے شدید عذاب کو انہوں نے تیار کر رکھا ہے. قد انزل اللہ الیکم
رسولا فتقوا الله يا اولي الالباب الذين اب آپ سے اللہ گفتگو فرما رہا ہے فتقوا الله یا اولی الالباب اے عقل والو جو عالم زر میں قیمتی کی شکل میں اقرار ولایت علی کرنے والو اے آپ کا صاحب عقل کا فتقوا الله خبردار اللہ سے ڈرتے رہو اسی ولایت کا دامن چھوڑنا نہیں ہے کہیں دانت ڈھیلے ہو جائے ولایت نکل جائے فتق اللہ اللہ سے ڈرتے رہو ولایت علی کے بارے میں یا اولی الالباب اے عقل والو تو معلوم ہو گیا ماننے والا ہی صاحب عقل ہے وہ بے عقل ہے جو علی کی ولایت سے دور ہے عالم زر میں ایمان لے آئے ان کی بات ہو رہی عالم زر والوں کی بات ہو رہی آمنو خوشخبری دی دی اس ولایت پہ قائم رہنا آمنو قد انزل اللہ اب جو رہ گئے ہیں سامنے موجود ہیں ان کے لیے کیا فرمایا ان کے لیے عذاب تو وہاں ہے قد انزل اللہ الیکم ذکرن اللہ نے یقیناً نازل کر دیا ہے تمہاری طرف ذکرن ذکرن معنی یا علی یاد دہانی کرانے یا علی ذکرن ذکر میں یاد دہانی کرانے والا آیت مکمل ہوگی ذکر اللہ نے تمہاری طرف یاد دہانی کرانے والا بھیج دیا کس کو بھیجا اے رسولا بدل واقع ہو رہا ہے ذکر سے وہ کون ہے رسول رسول اپنے رسول کو ہم نے ہمیں یاد دہانی کس نے کرائی رسول نے پوری امت کو رسول نے کرائی قد انزل اللہ الیکم ذکرن رسولا وہ ذکر کون ہے رسول قد انزل اللہ الیکم ذکرن رسولا یتلو علیکم آیات اللہ مبینات ہن میری پہلی گل سن رسول آئے اور مکے میں آ کے رسول نے پہلے توحید تو مکمل ہے اس کے بعد اپنی نبوت عالم زر کی بتائی کہ تم سارے اقرار کر کے آئے ہو جنہوں نے اقرار کیا وہ فوراً آپ کے ساتھ ہو گئے آپ نے اپنی شریعت شروع کر دی نمازیں بھی شروع ہو گئی کلمہ بھی شروع ہو گئی لا الہ الا اللہ خیال کرائے گل سمجھ آئی ہے یا نہیں میرے بسم اللہ رسول نے عبادت دین شروع کر دی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ دو یہ تھے مکے میں دو تھے بسم اللہ کلمہ دو تھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اب اللہ نے کہا رسول اب نمازیں بھی شروع کر دی رسول نے نمازیں شروع کر کے دو ہی کی گواہی دی اللہ کی اور اپنی رسالت کی رسالت کی بھی گواہی دی اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ کیونکہ سورۃ طلاق ہے مدنی اب جب رسول آئے مدینے اب نازل ہوئی تیرہ سال رسول کس پر ہے مکہ نمازیں تھیں یا نہیں گواہیاں تھیں یا نہیں پریشان کیوں بے شک اللہ کی بھی گواہی نماز میں تھی رسول کی گواہی بھی نماز میں تھی ابھی کلمہ دو ہے جو ہی رسول آئے نا یہاں اب قد انزل اللہ الیکم ذکرن اب رسول تمہارے لیے یاد دہانی کرا رہا ہے رسول بن کر یتلو علیہ آیات مبینات وہ بیان دینے والی آیات کے بارے میں اسے امام مبین کہتے ہیں اللہ آیات مبینات وہ
کون تھی جن کی یاد دہانی رسول کرائی سبحان اللہ اپنی تم کر چکے نا مکے میں 13 سال نمازیں ہو رہی ہیں اور گواہیاں ہو رہی ہیں اب کس کی گواہی تیسری گواہی رہ گئی امامت کی ان گل ذرا خیال رکھائی گل بڑی ساری ہو یا سمجھ نہیں ہے نہیں سمجھی مفسرین نے کیا کرے یترو علیکم آیاتن مبیناتن ان کی آیات مبینات کی تلاوت کرے گا تلاوت سے مراد یاد دہانی کس کی او عالم زر میں زر کی اب تیسری یاد دہانی کس کی ہوگی جناب علی معصومین کی ولایت کی امامت کی یاد دہانی اب یہ یاد دہانی کیوں کرائی جا رہی ہے ان کا آئے سالوں پہلے سے یترو علیکم آیاتن مبیناتن لے جو ایمان بھی مکے میں لے آئے تھے اور عمل صالح بھی کر رہے تھے ابھی وہ کچھ رہتا ہے ان کی نمازوں میں کچھ ہے کمی ہے تاکہ ان کو نکالے ہو جو پڑھ رہے تھے من الظلمات الى النور ظلمت انکار ہے علی اقرار ہے علی حق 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 بے شک بے شک خود سمجھ آ گئی ہے یعنی سبحان اللہ امن و عمل صالحات کون رسول کے زمانے میں نمازیں پڑھ رہے تھے گواہیاں دے رہے تھے رسول کی بھی اور اللہ کی بھی کلمہ بھی دو تھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اب جب یہ تیسرا اضافہ ہوا اب کلمے تین ہو گئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی جن ولی اللہ و اولادہ المعصومین ہو جا جلا اب واجب ہو گیا نماز میں بھی کلمے میں بھی معلوم ہو گیا کلمے تین نہیں تین ہے دو نہیں بے شک بے شک کلمے شروع ہو گئے مدینے میں شروع ہو گئے ٹھیک ہے تو جب رسول اعلان کر کے منوا کے کہے گا اب علی الولی اللہ شروع کرنا ہے کیا رسول نے خود نہیں پڑھا ہوگا اپنے کلمے پڑھاتا رہا علی کا کیوں نہیں پڑھاتا اس لیے کہا اگر تو نے یہ نہ کیا رسالت کا کہاں نہ جائے کیا رسول نے وہاں نہیں پڑھا رسول سارے آ جائے کتنے رسول پڑھے کہتے ہیں رسول نے تو پڑھا ہی نہیں وہ پڑھنے والی آیتیں جو کہ پڑھی ہی نہیں کیا رسول نے نہیں پڑھا ہوگا سر فرمائے نا کیا ہوئی یہ کیا بات ہوئی ابھی بتا رہے ہیں اور شروع خود عملاً کریں گے اب رسول کیا پڑھ رہے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی اللہ اولاد المعصومین ہوں جا اللہ پریشان ہونا ہے تو ہو لے پھر میں بعد میں کہوں آپ اس کو عام معمولی سمجھ رہے ہیں بسم اللہ سارا نظام ہی اسی میں ہے بسم اللہ جب کلمے میں علی ولی اللہ اولاد المعصومین آ گیا بطور کلمہ آیا پھر واجب ہے علی نماز میں کلمے میں نام آئے اب رسول خود عمل کریں گے یا نہیں کریں گے کہ رسول نے پڑھا ہی نہیں کون کہے قرآن کا مطالعہ کیوں نہیں کرتے دیکھیں قرآن کیا فرما رہا ہے ایک نہیں کئی ہے نا یہاں بھی بحث کریں تو برا عشرہ چاہیے ہمیں اسی عالم زر پہ میرا عشرے ہیں میرے عالم زر پہ اب جناب
آیات المبینات یخرو جل سینا, تاکہ اللہ نکالے آمنو وہ جو مکے میں ایمان لے آئے. اب ایمان میں کلمے میں کمی ہے یا نہیں؟ علی الولی اللہ بھی نہیں ہوا اور نماز میں بھی علی کی گواہی شروع نہیں ہوئی. اب جب رسول اعلان کریں گے یتلو علیہم آیات اللہ المبینات تاکہ انہیں نکالے ظلمت سے نور کی طرف, معلوم ہو گیا علی کی ولایت کے بغیر ہر شے ظلمت ہے. علی کی ولایت آئی نور. آپ کی مرضی ہے من الظلمات الى النور. اب اللہ کیا کہتا ہے؟ نور تک ولایت علی تک اللہ نے آپ کو عملا نماز میں بھی کلمے میں بھی دلیل کے ساتھ منوا لیا. اب اللہ کہتا ہے میں یومن باللہ, اب جو شخص اللہ پر کامل ایمان لے آئے گا. کامل ایمان کیا ہوگا؟ کلمہ. وہ کلمہ کون سا ہوگا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ و اولادہ المعصومین حجج اللہ. یہ کلمہ ہوگا. جب کلمہ ہوگا, جب کلمہ بن جائے گا, نماز میں اس کا اعلان گواہی دینا رسول پہ واجب ہے تو امت پہ واجب کیوں نہیں؟ جو اللہ پر کامل ایمان لے آئے وَيَعْمَلْ صَالِحًا, اور عملِ صالح کیا. صالح عمل کیا ہوتی ہے؟ گواہی. ٹھیک ہے, پھر گواہیاں کتنی ہوں گی؟ تین. کلمے کتنے ہیں؟ تین. اسی پریشان ہو. بسم اللہ بسم اللہ کی کرو جی, میں دلیل سے بات ہو رہی ہوں. پہلے آپ کے آواز کے مطابق کوئی دلیل ہے تو فرمائیں, ہم سن لیں گے. لا الہ الا اللہ گواہی ضروری, محمد رسول اللہ گواہی ضروری, علی جن ولی اللہ گواہی ضروری, پھر کلمے بھی تین, گواہیاں بھی تین. عمل صالحان, اب وہ عمل صالح بھی کرے. ولایت علی کے بغیر عمل صالح ہو ہی نہیں. علی ہی کا لقب صالح المومنین. یا عمل صالح, عمل صالح کرے. اب کیا کہتا ہے؟ اللہ کہتا ہے یدخل ہو, اسی کو داخل کیا جائے گا. جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا. سبحان اللہ, ان کو ہی داخل کیا جائے گا جو تین کلمے پڑھ کے تین گواہیاں دیتے ہیں. سبحان اللہ, قد احسن اللہ لہو رزقا, اللہ نے ولایت علی کو احسن رزق کہا. انہیں جنت میں بھی ہم یہی رزق دیتے ہیں. بہت وقت یہ آج پیدا ہے کہ تو شہزادوں کی شہادت کی شبی برآمد ہوئی. ایک کا نام محمد ہے, عمر 9 سال. ایک نام ابراہیم ہے, عمر بعد میں 7 سال لکھی ہے. بعد میں 7 سال. یہ دو شہزادے ہیں. ان کے شہزادے جناب مسلم. روایت میں ہے کہ جب عرض الحج کو جناب حانی بن عروہ کی شہادت ہوئی, ان کے گھر رہتے تھے جناب مسلم بچوں سمیت انہی کے گھر میں, حانی بن عروہ کے گھر میں رہتے ہیں. جب اس کی شہادت ہوئی, سرکار اپنے دونوں بچوں کو لے کے باہر آئے اور شرح قاضی شرح کو بلایا. بلا کے کہا, قاضی شرح یہ میرے دو بیٹے ہیں, یہ اپنے گھر لے جائیں. کل جو شام کو قافلہ جا رہا ہوگا نا,
مدینے کی طرف میں قبلہ کہتا ہوں آگے آگے آ رہا ہے مسائل کا, اس قافلے میں انہیں بھیج دینا, شاید یہ دونوں اپنی اجڑی ماں کو جا کے مل سکتے. اللہ رات کو ان کو ان کے ساتھ بھیج دیں تو یہ چلے جائیں. یہ رات کو گھر آ گئے, ان کے گھر رہے, دن ہو گیا. جناب مسلم رات ہی کو سرکار مسلم جو کچھ ہوا آپ معلوم ہے کہ ان کی شہادت ہو گئی. جب دن ہوا نا, کافی سارا دن ہوا, شہادت ہو گئی اور ان کے ماذا اللہ ان کے پاؤں میں باندھ کر پورے کوفے میں ان کو جسد کو گھسیٹا کر آیا. اللہ اکبر, یہ سارا مندر کا مشور ہے. جب آنکھوں سے دیکھ کے آیا, دونوں شہزادے بیٹھے ہوئے, انہوں نے تعظیم میں کھڑے ہو گئے, بٹھایا. بٹھا کے جملہ کہوں, مصائب کا جملہ ہے, اگر آپ جمع تو آئے رو لیا کہ بڑے کے سر پہ ہاتھ پھیرا. آئے ہیں آپ سمجھ گئے ہوں گے جیسے بزرگ ہاتھ پھیرتے, ہاتھ پھیرا, پھیر کر پھر چھوٹے کے سر پہ ہاتھ پھیرا, پھر بڑے کے سر پہ ہاتھ پھیرا, پھر چھوٹے کے سر پہ ہاتھ پھیرا. بار بار جو ہاتھ پھیرا, بڑے نے چلا کے کہا, تیرے ہاتھ پھیرنے سے لگتا ہے کہیں ہم یتیم تو نہیں. سیدہ سے قبول فرمائے. اللہ اکبر. یہ جو ہاتھ پھیر رہے ہیں کہیں ہم یتیم تو نہیں, چیخ نکل گئی اس کی. اس نے کہا ہاں تم یتیم ہو گئے. جب کہا نہیں یتیم ہو گئے ہو, گھبراؤ نہیں بیٹو, آج رات کو ہم تمہیں واپس گھر بھی بھجوا دیں گے. رات ہوئی اجرکم اللہ سیدہ سے قبول فرمائے, کیونکہ بڑی احتیاط سے بھی مسائل پڑے گا. اب رات کے وقت اپنے بیٹے کا نام اسد تھا, اسد کو دیا 50 دینار بھی دیا کہ جاؤ جا کے قافلے والا جا رہا ہے تیار ہے, اور وہاں جا کے ان قافلے والوں کے حوالے کرو تاکہ یہ اسی سفر میں اپنی ماں کو جا کے مدینے پہنچائیں گے. جب لے کے آیا تو قافلہ جا چکا تھا. ہائے ہائے ہائے, یہی مسائل ہے. جا چکا تھا, یہ پیچھے اسی گلی میں دوڑے کر دیکھا, سامنے قافلہ نظر آ رہا ہے, کہا وہ قافلہ جا رہا ہے, بیٹو جاؤ. اب اتنی عمر کے بچے وہ چھوڑ کے واپس آیا, خدا جانے گلی بھول گئے. ساری رات کوفے کی گلیوں میں مسلم کے شہزادے گھومتے رہے. جب صبح ہوئی باہر نکلے شہر کے, ایک انسپیکٹر, پولیس انسپیکٹر ہے, اس نے دیکھا, کہا کون ہے آپ؟ فرمایا نحن الیتاما, ہم یتیم ہم یتیم. کہ کے بیٹے مسلم کے بیٹے, اس نے پکڑ کے لے گیا ابن زیاد کے پاس. ابن زیاد نے دیکھا, دیکھ کر فرمایا ایک مشہور داروغہ ہے اور جیسے مومن ہے, کہا ان دونوں کو جا کے قید کر دو, الگ الگ رکھو, انہیں جتنی تکلیف دے سکتے ہو دو. اب مشہور کو کوئی خبر نہیں کہوں, اس نے آ کے ایک کو سامنے کمرے میں بند کر دیا, دوسرے کو اس کمرے میں آمنے سامنے. ان کے 24 گھنٹے میں گرم پانی کا گلاس اور روٹی دیکھے. ہائے ہائے ہائے, جب صبح ہوتی نا محمد کہتے ابراہیم کیا حال ہے, ابراہیم کیا حال ہے, ایسا آواز آتی بہتر ہو رہا ہے. یہ روز پوچھنے والا, جب سال گزر گیا نا, سال کا پہلا دن آیا نا نیا, اس نے جو صبح پوچھا ابراہیم کیا حال ہے, جواب نہیں آیا. جب جواب نہیں دیا نا, اے اللہ, دوسری مرتبہ جواب نہیں دیا, اتنے میں یہ کھانا لے کے آیا مشکور, کہا کھانا کھانا اپنا رکھ لے, میں نے بھائی کو آواز دی ہے, لگتا ہے آواز نہیں دیا کہیں مر نہ گیا ہو, خدا کے لیے میرا بھائی ہے, تیرا دروازہ کھول میں دیکھنا چاہتا ہوں. اب جو آیا کیا دیکھا, منہ کے بال ابراہیم گرا پڑا, اس نے آ کے کان میں کہا ابراہیم ماں ملنے آئی ہے. اماں اماں کہہ کے یہ اٹھا, یا ماں, اس نے گلے لگا کے کہا آنکھیں کھولو, امی نہیں آئی میں آیا. اللہ ان کو دونوں کے سامنے آ کے اس نے کھانا رکھا. جب اس نے دیکھا, اس نے کہا آپ کون ہیں؟ بچے خاموش, کہتے ہم تیرے قیدی ہیں. قیدی تو نے جو ہمیں قید کیا ہو, قیدی
اتعرف محمد المصطفی میرے گھر پہ میں عربی پڑھنے لگا ہوں مشکور نے کہا کیا محمد مصطفی کو جانتے ہو کیف لا عرف ہوگا نبی جی اے بچے محمد نے کہا اتعرف محمد المصطفی محمد مصطفی کو جانتے ہو مشکور کہتے ہیں نام ہوگا نبی جی اتعرف علی جبن ابی طالب علی جبن ابی طالب بس یہ کہنا تھا اب چھوٹے نے کہا نانو ابنانی مسلم ابن خدا گواہ جب مسلم ابن عقیل کا نام لیا نا یہ تو قدموں میں گر گیا کہا بی بی زہرا کا واسطہ مجھے معاف کر مجھے اب تک علم نہیں تھا میں نے کہہ بھی کہہ دیا خدا گواہ لے کے فوراً گھر آیا کھانا کھلا کے فرق آگے نے بھیجے اللہ اکبر اجر و کمل اللہ سید جب لے کے آدمی گیا پھر وہی قافلہ جا رہا تھا چلے ہوئے قافلے کی طرف بھیجا پھر یہی بچے رات بھول گئے سویرے سویرے پوری رات ساری رات کوفے کی گلیوں میں پھرتے رہے سویرے سویرے کوئی چھپنے کی جگہ نہیں تھی ایک تالاب تھا ملون حارس کے گھر کے سامنے وہاں تالاب پہ درخت ہوتے ہیں ان کے پتے گہرے ہوتے ہیں انہوں نے کہا یہ درخت ہے اور تو کوئی جگہ چھپنے بھی نہیں ہے یہ درخت کے اوپر جا کے بیٹھ کے سہل کے بیٹھ گئے اس کی حارث کی نوکرانی جو بیوی تھی وہ مومنہ تھی نوکرانی جو پانی بھرنے آئی نا تالاب میں سے اس نے عکس دیکھا دیکھا کہ دو بچے ہیں بیٹھے ہوئے ہیں کہا نا اے نام تو وہاں کون ہے آپ تو فرمایا نانو جتا جب یہ نام لیا تو اس نے کہا میری مالے کا جو مومنہ ہے آؤ ان کے گھر میں لے جاؤ کہ آپ کو بنا مل جائے لے کے جب آئی نا بتایا یہ مسلم کے بیٹے ہیں خدا گواہ قدموں میں سر رکھ دیا بیوی نے بچوں میں بچانے کی بڑی کوشش کروں گی اگر نہ بچا سکی جناب زہرا سے میری شکایت میری اپنی پوری کوشش ہو اللہ اس لیے کھانا کھلایا کھانا کھلا کے یہ حارث کی بیوی ہے ان کو کمرے میں لٹا دیا آدھی رات جب آئی تو یہ شنگر آئی یہ ملون حارث آیا اور اس نے کہا کیا ہوا آگے گر گیا کہتا ہے سارا دن میں مسلم کے بیٹے کہیں روپوش ہو گئے ان کو ڈھونڈتا رہا گھوڑا مر گیا بیوی نے کہا کتنا انعام ملے گا کہتا ہے 2000 فرمایا کب تک کھائے گا اور رسول کو کب تک رسوا کرے اللہ اس نے کہا چھوڑ باتیں جلدی کرو روٹی کو کھانا کھایا کھا کے وہ لیٹا جملہ کہوں ادھر چھوٹے نے باپ کو خواب میں دیکھا جناب مسلم نے کہا ابراہیم کل تو میرے پاس آ جائے بابا بابا کر کے اٹھا نہ رو گیا دوسرے نے بھی کہا میں نے بھی خواب دیکھا جب دونوں رونے لگے کہتا ہے کمرے میں رونے کی آواز کیسی باپ ہمسائے کے بچے ہوں گے اس نے تالا توڑا ہاتھ مارتے ہوئے کہوں جملہ میری طرف دیکھے دونوں کے بالوں پہ ہاتھ آئے جب آئے تو اس نے ایک کو ایسا تماچا مارا منہ سے خون نکلنا شروع اتنے تماچے مارے تھے اتنے زیادہ میں یہی جانتا وہ اتنے تماچے ان کے رخسار دیکھو انہیں ہاتھ باندھے پاؤں باندھ کے یہ ملون آیا صبح سویرے جب ان شہزادیوں کو لے کے چلا بیوی آئی اے حارث تلوار ماری شہید ہو گئی ملازم آیا ہماری بیٹا آیا اس کو تلوار ماری لے کے دونوں شہزادوں کو کنارے فرات پہ گئے بچوں نے کہا ہمیں 2 رکعت نماز پڑھنے دی کہا اگر تمہیں اس سے کوئی ملتا ہے تو پڑھ لو ابھی دوسری رکعت سے سر اٹھایا بڑے نے اس نے تلوار ماری سر جدا ہوا اٹھا کے جسد پھینکا پانی کی طرح دوڑ کے چھوٹنے کا بھائی جانا ہمیں دوسرے کے سر پہ تلوار ماری یہ دونوں جا کے ملے گلے مل کر پانی میں غائب ہو گئے کہاں ہے او کتنی دور ہے جہاں ان کے روزے ہیں 25-65 میل پورے
چل کر جوان سویرے سویرے پہنچے. کیا دیکھا؟ ایک ذمہ دار ہے جس نے پانی لگایا ہوا ہے دریا کے کنارے پر. ایک بیوی نے کہا ذمہ دار میں تیری جنت کی سامنے ہوں. یہ دو شہزادے ایسے جتائتے ہوئے آ رہے ہیں. ان کے پکڑ کے جسد دفن کر دو. تو گیا نا وہ قریب کسان بچے دور ہو گئے. پھر گیا اور کہ دور ہو گئے. پکڑنے میں جب دشواری ہوئی آ کے کہتا بی بی آپ کون ہیں؟ کہا میں رسول کی بیٹی فاطمہ کا. اللہ ہوگا بی بی یہ بچے مجھے پکڑائی نہیں دیتے. اس وقت بی بی نے کہا بیٹو یہ حارث نہیں یہ میرا بھیجا ہوا ہے. اب ان کو پکڑ کے ان کے دونوں کو وہیں دفن کر دیا. میں نے کہا بیٹو بچوں دفن تو ہو گئے مگر کربلا کا مسافر ہو گئے. لے آئے نا میرے بچوں کی شبیہ لے آئے. میں کہوں گا بچوں تمہاری شبیہ سے نکالتے ہیں کہ تم یتیم ہو کر اور غیر وطن چھوٹے چھوٹے بچے. ماتم جناب ابراہیم جناب محمد ماتم حسین. مسلم کے دونوں بیٹے جہاں سے گزر گئے باغی گلے میں بھائی نے بھائی کے ڈال دی. اے باغی گلے میں بھائی نے بھائی کے ڈال دی. غربت
जहाँ से गुजर गए मुस्लिम के दोनों बेटे जहाँ से गुजर गए मुस्लिम के दोनों बेटे जहाँ से गुजर गए मुस्लिम के दोनों बेटे जहाँ से दो शाहजादे आलम गुरबत पे मर गए मुस्लिम के दोनों बेटे जहाँ से गुजर गए मुस्लिम सब जवाब देना मैं मांगा दो शाहजादे आलम गुरबत में मर गए मुस्लिम के दोनों बेटे जहाँ से गुजर गए मुस्लिम के दोनों बेटे जहाँ से गुजर गए जालिम भी फूट फूट के रोते थे देख कर जालिम भी फूट फूट के रोते थे देख कर दरबार में जो चांद से बच्चों के सर गए मुस्लिम के दोनों बेटे जहां से गुजर गए मुस्लिम के दोनों बेटे जहां से गुजर गए यूं ही सुना के कूफे में बचे हुए शहीद यूं ही सुना के कूफे में बचे हुए शहीद खंजर से दिल में गम सदा माँ के उतर गए मुस्लिम के दोनों बेटे जहाँ से गुजर गए मुस्लिम के दोनों बेटे जहाँ से गुजर गए सर पीट के ये कहती थी एक बेकरार माँ सर पीट के ये कहती थी एक बेकरार माँ ढूंढू कहाँ उन्हें मेरे बच्चे किधर गए दो शाहजादे आलम गुरबत में मर गए मुस्लिम के दोनों बेटे जहाँ से गुजर गए निकले थे दी बचाने बचाया खुदा कदी निकले थे दी बचाने बचाया खुदा कदी मुस्लिम के लाल लौट के वापस ना घर गए मुस्लिम के दोनों बेटे जहाँ से गुजर गए मुस्लिम के दोनों बेटे जहाँ से गुजर गए जहरा की बेटियों की रदाएं उतर गईं जहरा की बेटियों की रदाएं बेटियों की रदाएं उतर गई
ساری اتر گئی سجاد کو زہی صدایں کر گئی سہارا کی بیٹیوں گردائیں اتر گئی سہارا کی بیٹیوں گردائیں اتر گئی زہرا کی بیٹیوں کردائیں اتر گئی لاشوں کو رسیوں میں جکڑ کر لیے پھرو لاشوں کو رسیوں میں جکڑ کر لیے پھرو سیدانیاں تو گھر سے نکلتے ہی مر گئی سہارا کی بیٹیوں اتر گئی سہارا کی بیٹیوں اتر گئی سہارا کی بیٹیوں اتر گئی جاتی تھی جو کبھی کبھی زہرا کی قبر پر جاتی تھی جو کبھی کبھی زہرا کی قبر پر جانے خدا ہجوم سے کیسے گزر گئی زہرا کی بیٹیوں گردائیں اتر گئی اے سجاد کو ضعیف صدایں یہ کر گئی زہرا کی بیٹیوں گردائیں اتر گئی زہرا کی بیٹیوں گردائیں اتر گئی اے گودوں سے راہ شام میں گر گر کے مر گئے گودوں سے راہ شام میں گر گر کے مر گئے بچوں کے لاش دے کے مائیں بھی مر گئی زہرا کی بیٹیوں گردائیں اتر گئی زہرا کی بیٹیوں گردائیں اتر گئی زہرا کی بیٹیوں اتر گئی رملا یہ پوچھتی تھی سکینہ سے قید میں رملا یہ پوچھتی تھی سکینہ سے قید میں رملا یہ پوچھتی تھی سکینہ سے قید میں زخمی ہے کان پاتیاں بی بی کدھر گئی سہارا کی بیٹیوں گردائیں اتر گئی سہارا کی بیٹیوں گردائیں اتر گئی سجاد کو ضعیف صدایں یہ کر گئی سہارا کی بیٹیوں گردائیں اتر گئی سہارا کی بیٹیوں گردائیں اتر گئی لاشوں کو رسیوں میں جکڑ کر لیے پھرو لاشوں کو رسیوں میں جکڑ کر لیے پھرو سیدانیاں تو گھر سے نکلتے ہی مر گئی سہارا کی بیٹیوں گردائیں اتر گئی سہارا کی سجاد کو ضعیف
सदाएं ये कर गई जहरा की बेटियों की रिदाएं उतर गई। जुल्मों से तम की तेज हवाएं थी जब चली आई जुल्मों से तम की तेज हवाएं जब चली सब गुलशन बतूत की कलियां बिखर गई सहारा की बेटियों की रिदाएं उतर गई सहारा की बेटियों की रिदाएं उतर गई सहारा की बेटियों जो कभी कभी सहरा की कब्र पर आई जाती थी जो कभी कभी सहरा की कब्र पर जाने खुदा हुजूम से कैसे गुजर गई सहरा की बेटियों की रिदाएं उतर गई ऐ सजाद को ज़ईफ सदाएं ये कर गई ज़हरा की बेटियों की रिदाएं उतर गई ज़हरा की बेटियों की रिदाएं उतर गई ऐ रमला ये पूछती थी सकीना से कैद में जख्मी है कान बालियां बीबी किधर गई सहरा की बेटियों की रिदाएं उतर गई सहरा की बेटियों की रिदाएं उतर गई सहरा की बेटियों की रिदाएं उतर गई आए गोदों से राह शाम में गिर गिर के मर गए आए गोदों से राह शाम में गिर गिर के मर गए बच्चों के लाशे दे क्योंकि माए भी मर गई सहरा की बेटियों उतर गई सहरा की बेटियों की रिदाएं उतर गई है सजाद को ज़ईफ सदाएं ये कर गई सहरा की बेटियों की रिदाएं उतर गई है ज़ुल्मों से तम की तेज हवाएं थी जब चली आए जुल्मों से तम की तेज हवाएं थी जब चली सब गुलशन बतूल की कलियां बिखर गई सहरा की बेटियों की रिदाएं उतर गई सहरा की सजाद को ज़ईफ सदाएं ये कर गई सहरा की बेटियों की रिदाएं उतर गई सहरा की बेटियों की रिदाएं उतर गई है बाजार लेके जाओ ना बेपर्दा ज़ालिमो जाएंगी हुसैन की बहनें
अगर गई या हुसैन या हुसैन فيها تبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين.